बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 जुलाई है और दिन है जुमे का। अब तो रोज़ाना ये होगा पाकिस्तान के अंदर कि जो भी रात सोने से पहले ऑयल प्राइसेस नहीं देख सकेगा, यानी वो जल्दी सो जाएगा, तो वो सुबह उठने के बाद पहली उसको बुरी खबर यही मिलेगी कि कल रात को जब वो सो चुका था तो पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कितना इजाफा हुआ है। और जो रात को जाग रहे होंगे तो उनको रात को ही इस परेशानी के साथ सोना पड़ेगा कि ऑयल प्राइसेस कितनी बढ़ा दी गई हैं। पूरी पाकिस्तानी कौम ज़हनी मरीज़ बनने की तरफ तेज़ी से जा रही है, क्योंकि जिस तरह की गुर्बत है, बेरोज़गारी है, अनसर्टेनिटी है, और जो हुकूमत पाकिस्तान के लोगों के साथ कर रही है, तो लोग इससे शदीद तरीन अजियत का शिकार हैं। बेरोज़गारी बढ़ती चली जा रही है। 13 करोड़ लोग ख़त गुर्बत से नीचे हैं। हर बार मुझे साथ एक्सप्लेन करना पड़ता है कि ख़त गुर्बत से मुराद ये है कि किसी भी शख्स को अपनी उम्र के मुताबिक जितनी उसको डाइट चाहिए, जितनी उसको ग़ज़ा चाहिए, अगर वो उसको नहीं मिल रही, वो अफोर्ड नहीं कर पा रहा, तो इसका मतलब है कि वो ख़त गुर्बत से नीचे है। और अगर वो अपने बच्चों को, जितने भी उसके बच्चे हैं, उनको जो तालीम देने के लिए उसके पास ज़रूरी पैसे होने चाहिए कम अज़ कम, वो नहीं है, तो इसका मतलब है कि वो ख़त गुर्बत से नीचे है। अपने बच्चों को 2 वक्त की बाइज़्ज़त रोटी जो उनकी उम्र के मुताबिक उनके लिए डाइट ज़रूरी है, वो नहीं दे पा रहा, तो वो ख़त गुर्बत से नीचे है। तो ये है सूरत हाल कि 13 करोड़ लोग ख़त गुर्बत से नीचे हैं। और पाकिस्तान में जो भी 8,485 रुपये या उससे ज़्यादा कमा रहा है, तो वो गरीब नहीं है हुकूमती जो एक क्राइटेरिया उसके मुताबिक। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि इस वक्त मुल्क के अंदर क्या सूरत हाल है। रोज़ाना आप देखते हैं फैक्ट्रियाँ, मिलें, इंडस्ट्रियाँ रोज़ाना बंद हो रही हैं, किसान तबाह और बर्बाद हो रहा है। ये अब काश्त एक अहम फसल की काश्त का टाइम है, और जब किसान ने पानी लगाना है, जब किसान को ने डीज़ल का इस्तेमाल करना है, तो ऐसे में रोज़ाना डीज़ल की कीमत जो है वो बढ़ाई जा रही है, रोज़ाना पेट्रोल की कीमत बढ़ाई जा रही है। और हुकूमत का कॉन्फिडेंस सिर्फ ये है कि पाकिस्तान के लोग बुज़दिल हैं, पाकिस्तान के लोग, अब मैं और लफ्ज़ सख्त इस्तेमाल नहीं करना चाहता, जो आप समझ रहे हैं कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, कि गैरत से आ रही है। वो लफ्ज़ में गैरत से आ रही के लिए जो इस्तेमाल होता है वो मैं नहीं चले इस्तेमाल करता पाकिस्तान के लोगों के लिए। तो वो उन्हें ये कॉन्फिडेंस है कि लोग निकलते नहीं हैं। और ये को भारत और पाकिस्तान की यूथ भी भारत की यूथ की तरह नहीं है, जो इस वक्त लाखों की तादाद में भारत की सड़कों पर है। पाकिस्तान का स्टूडेंट बांग्लादेश के स्टूडेंट्स की तरह नहीं है, पाकिस्तान का नौजवान श्रीलंका के नौजवान की तरह नहीं है, जिन्होंने अपने अपने मुल्कों में निकल कर और अपने अपने हुक्मरानों को लगाम डाली और अपने हकूक़ हासिल किए। तो इस वक्त जो ऑयल प्राइसेस हो गई हैं, जो पेट्रोल है उसकी कीमत हो गई है जनाब 331 रुपये 52 पैसे, तकरीबन 332 रुपये। कल रात को इसमें इजाफा हुआ है तकरीबन 5 रुपये। और इसी तरह से जो डीज़ल की कीमत है वो हो गई है 378 रुपये, 378, और कल रात को 4 रुपये इसमें इजाफा हुआ है। और अगर बात करें पिछले 4-5 दिन में, पिछले 5 दिनों में, तो डीज़ल की कीमतों में 57 रुपये फ़ी लीटर इजाफा हो चुका है, और पेट्रोल की कीमत में 22 रुपये। तो पहले ये था कि हफ्ते बाद 50-55 रुपये बढ़ा देते थे, अब डेली कर करके वही 50-55 रुपये रहे हैं। तो उनका कॉन्फिडेंस ये है कि पाकिस्तान के लोग निकलते नहीं हैं, और अगर निकलते नहीं हैं तो इनकी चमड़ी उधेड़ो, इनको खुदकुशियों पर मजबूर करो। एक चीज़ मुझे एक हुकूमती शख्सियत ने उन्होंने कहा, जब हम कहीं बैठे हुए थे, तो मैंने कहा कि आपको खौफ नहीं आता कि पाकिस्तान में 13 करोड़ लोग ख़त गुर्बत से नीचे हैं, लोग बच्चों को 2 वक्त की रोटी नहीं दे पा रहे, ये तो तंग आमद बचंगा मैं तो हो जाएगा। तुम हंसने लगे। उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने कहा ये सब बाय डिज़ाइन है। मैंने कहा क्या मतलब? उन्होंने कहा मुझे ये बताएं कि अगर ऑयल प्राइसेस ना बढ़ाएं हम, अगर लोगों को रोज़गार के मौके देने लग जाएं, अगर बेरोज़गारी को कम कर दें, अगर गुर्बत को कम कर दें, तो अगर एक बंदा 10 दिन में इतने पैसे कमा लेता है कि उसको पता हो कि अब 1 महीना उसके घर में राशन का कोई मसला नहीं है, तो उन्होंने कहा फिर वो 20 दिन तो जाके पीटीआई के साथ धरने में बैठ जाएगा। वो 20 दिन तो सोचने, ये इन चीज़ों पे काम करने लग जाएगा कि इमरान खान की रिहाई के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, मैं पाकिस्तान में निज़ाम की तब्दीली के लिए क्या कर सकता हूँ। तो उन्होंने कहा कि ये बाय डिज़ाइन है कि हमने एक एक दिन लोगों को इस अजियत के साथ रखना है कि हर बंदा ये सोचे कि अगर मैं आज मजदूरी पे ना गया तो रात को मैं अपने बच्चों को खाना कहाँ से खिलाऊंगा। तो इस गुर्बत का शिकार बाय डिज़ाइन लोगों को रखा जा रहा है। ये महंगाई बाय डिज़ाइन की जा रही है, रोज़ाना ऑयल प्राइसेस बाय डिज़ाइन बढ़ाई जा रही हैं, ताकि लोग इतना ज़हनी अजियत के शिकार रहें कि लोग कुछ और सोचे ही नहीं। और इस हुकूमत को, इस निज़ाम को पूरा कॉन्फिडेंस है कि पाकिस्तान के लोग इतने बुज़दिल हैं और गैरत से इतने आ रही हैं कि इनको आप 1000 रुपये भी पेट्रोल और डीजल की कीमतें कर देंगे तो ये डलवाएंगे और ये पेट्रोल पंपों पे रश लगा देंगे, लेकिन ये सड़कों पर नहीं आएंगे। आगे बढ़ते हैं। बड़ा अहम मामला है कि 5 अगस्त को पेशावर में सुहेल आफरीदी साहब ने जलसे का ऐलान किया, जिस जलसे के ऐलान के बाद आपने देखा कि पीटीआई के अपने ही कुछ लोग जो हैं वो उनको तनकीद का निशाना बना रहे हैं कि क्या फ़ायदा इस जलसे का। लेकिन मेरी इत्तला ये है कि इस जलसे में सुहेल आफरीदी जो हैं वो लॉन्ग मार्च की तारीख का ऐलान करने जा रहे हैं। वैसे तो हमारा सोशल मीडिया अब इतना टॉक्सिक हो गया है और हम यूट्यूबर्स के स्टेक्स इतने ऊपर हो गए
کسی دور میں کچھ بڑے چینلز کہتے تھے کہ ہم حکومتیں بناتے اور گراتے ہیں، تو اس وقت ہم یوٹیوبرز کو یہ گھمنڈ ہے، یہ گمان ہے، یہ غرور اور تکبر ہے کہ ہم کسی کا بھی چاہیں تو اس کے خلاف نیریٹو بنا دیں اور ہم فیصلہ کریں گے کیا ہونا چاہیے کیا نہیں ہونا چاہیے۔ تو مطلب پہلے کہتے تھے کہ کچھ کر نہیں رہا سہیل آفریدی، اب جب سہیل آفریدی نے جلسے کا کہا ہے کہ 5 اگست کو جلسے میں آئندہ کا عمل دیں گے، تو اس پہ بھی اب تنقید شروع ہو گئی ہے۔ اور میں نے آپ کو بتایا نا کہ مسئلہ یہ ہے کہ 10 سے 15 ٹویٹر اکاؤنٹس ہیں جو نیریٹو بناتے ہیں اور 4-5 یوٹیوب چینلز ہیں جو نیریٹو بناتے ہیں۔ یعنی اگر سب سے پہلے میں نے ولاگ کر دیا ہے اور میں نے کسی چیز پہ اپنا اوپینین دے دیا ہے تو مجھے سن کے 10-15 ہزار لوگ بات کرنا شروع کرے گا اور وہی نیریٹو بن جائے گا۔ اچھا، اگر کوئی مجھ سے زیادہ اس کے ویوز ہیں، وہ کوئی اور بات کرے گا، اور جتنے لوگوں نے مجھے سن کے اور انہوں نے اپنی رائے قائم کر لی، مجھ سے زیادہ کسی کو سن کے انہوں نے رائے قائم، وہ پھر نیریٹو ہے۔ تو ہر ایک کی اپنی ایک دکان ہے اور ہر ایک کا اپنا ایک موقف ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر مسئلہ کیا تھا کہ جب سہیل آفریدی کے اوپر یہ بات ہوتی تھی کہ وہ لانگ مارچ کریں، تو میرا سچ بات یہ ہے کہ میرا ہمیشہ سے یہ موقف رہا ہے کہ صرف سہیل آفریدی کے لانگ مارچ کی تاریخ اناؤنس کرنے سے کچھ نہیں ہوگا جب تک پی ٹی آئی پنجاب ایکٹیو نہیں ہوگی، جب پنجاب کے ایم پی ایز اور ٹکٹ ہولڈرز ایکٹیو نہیں ہوں گے۔ آپ کے پی سے 2-2.5 لاکھ لوگ لے بھی آئیں گے، جب تک پنجاب نہیں نکلے گا تب تک یہ نظام نہیں گر سکتا۔ میں سلمان اکرم راجہ صاحب کی اس بات کو میں نے ہمیشہ سپورٹ کیا۔ آپ جتنے لوگ ریگولر سنتے ہیں آپ کو یاد ہوگا میں نے ہمیشہ یہ کہا کہ جب سلمان اکرم راجہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ 78 سال سے جس نظام نے تسلط قائم کیا ہوا ہے پاکستان کے اوپر، وہ نظام 2-2.5-3 لاکھ لوگوں کے ڈی چوک جانے سے گر جائے گا، تو ایسا نہیں ہے۔ میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں، اور میں اس بات سے بھی اتفاق کرتا ہوں جو تحریک انصاف کے اندر کچھ عمران خان کے ساتھ مخلص لوگ یہ کہتے ہیں کہ جب ایک ایسے وقت میں جب پاکستان کی حکومت امریکہ کے ساتھ کھڑی ہے، تو جو امریکہ کے ساتھ کھڑا ہو تو اس کو 700 7,000 70,000 خون معاف ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ غزہ کے اندر اسرائیل نے کیا کیا، دنیا میں ہیومن رائٹس ختم ہو گئے، لیکن وہیں پہ یہ بات بھی ہے کہ سہیل آفریدی پہ بہت زیادہ دباؤ تھا اور ساری نظریں سہیل آفریدی پر تھیں۔ ہاں، ایک چیز میں نے ہمیشہ کی کہ سہیل آفریدی صاحب کو اسٹریٹ موومنٹ نہیں چھوڑنی چاہیے تھی، ان کو جاری رکھنی چاہیے تھی، لیکن بات یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا جب یہ لوگ ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ علی امین گنڈا پور صاحب پر تو ان چیزوں پر تنقید کرتے تھے، تو نہیں، ایسا نہیں ہے۔ علی امین گنڈا پور صاحب کے بارے میں نے کبھی یہ نہیں کہا تھا کہ علی امین گنڈا پور صاحب لانگ مارچ کی تاریخ دیں۔ علی امین گنڈا پور صاحب پر تنقید میں نے اس دن شروع کی تھی جب وہ اکتوبر میں ڈی چوک آ کر اور چائے پینے چلے گئے تھے، اور پھر وہ کئی اضلاع کراس کر کے اور وہ پھر واپس پشاور پہنچے تھے، تو میں نے اس وقت ان پہ تنقید کرنا شروع کی تھی۔ میں نے کبھی یہ نہیں کہا تھا کہ علی امین گنڈا پور صاحب لانگ مارچ کی تاریخ دیں، اور ویسے بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ فیصلہ ہم یوٹیوبرز نے نہیں کرنا، یہ فیصلہ تحریک انصاف کی قیادت نے کرنا ہے، یہ فیصلہ عمران خان نے یا عمران خان کے نامزد نمائندوں نے کرنا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ جب وہ ہزاروں لاکھوں لوگوں کو لے کر نکلیں گے تو ایک ایک جان کی ذمہ داری ان کی ہے۔ اللہ نہ کرے کہ کسی ایک ماں کا بھی بیٹا چلا جائے، کسی ایک بیوی کا شوہر چلا جائے، بچوں کا باپ چلا جائے۔ اس وقت پاکستان کے اندر آپ کے سامنے نظام کس طرح کا ہے۔ ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ گھروں میں بیٹھے ہیں، کوئی اور نکلے، گولیاں کھائے، جانے دے، اس حکومت کو گرا دے اور ہماری زندگی میں سکون آ جائے، یہ ہمارا ایک وتیرہ بن گیا ہے۔ تو اس لیے میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ لانگ مارچ کی تاریخ کیوں نہیں دے رہی، یہ فیصلہ تحریک انصاف کو کرنا ہے، تحریک انصاف کی قیادت کو کرنا ہے۔ لیکن یہ بات میں نے ہمیشہ کی کہ بلکہ آپ کو یاد ہوگا علی امین گنڈا پور صاحب کے دور میں جب ایک بار بہت زیادہ یہ بات ہو گئی بات چیت والی، تو مجھے ابھی تک یاد ہے کہ عید الفطر کے بعد میں نے ایک بلاگ کیا تھا اور میں نے لوگوں کو کہا تھا کہ اگر علی امین گنڈا پور صاحب یا تحریک انصاف کی قیادت بات چیت کر رہے ہیں تو ان کو 1-1.5 مہینہ دینا چاہیے۔ لوگوں کو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ نہیں فوراً مار دو، گرا دو۔ ٹھیک ہے، اگر بات چیت کے ذریعے مسئلہ حل ہوتا ہے تو اچھی بات ہے۔ تو اس وقت بھی میں یہ کہتا تھا کہ اگر بات چیت کے ذریعے مسئلہ حل ہو تو اچھی بات ہے۔ ابھی بھی جب یہ تاثر بنا کہ تحریک انصاف بات چیت کر رہی ہے تو میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، ان پہ زیادہ تنقید نہیں کرتے، بات چیت کر رہے ہیں، اچھی بات ہے۔ اور بات چیت کے بعد ہمیشہ سے یہ بات پتہ چلی کہ تحریک انصاف کو یہ کہا جا رہا ہے کہ بجٹ کے بعد آپ کو چیزیں چینج ہوتی ہوئی نظر آنا شروع ہو جائیں گی۔ میں نے ہر ولاگ میں کہا کہ لگتا یہ نہیں ہے، گراؤنڈ پہ ایسی کوئی چیز ہمیں نظر نہیں آتی کہ یہ نظام کوئی بھی رعایت عوام پاکستان کو، تحریک انصاف کو، پولیٹیکل ورکرز کو دے گا، اور وہی ہوا ہے۔ اب جب اور اگر تحریک انصاف کی قیادت نے بجٹ تک انتظار کیا ہے تو اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے، اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، انہوں نے نیکی کے ساتھ اگر انہوں نے ٹائم دیا ہے تو انہوں نے چلے دیکھ لیا نا، کچھ نہیں نہیں نکلنا تھا، ہمیں تو پہلے دن سے پتا تھا، لیکن چلے انہوں نے دیکھ لیا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ سہیل آفریدی صاحب پر بہت زیادہ دباؤ تھا۔ سہیل آفریدی کو عمران خان کا آخری جو پیغام آیا کہ آپ نے کوئی بھی بڑا فیصلہ کرنا ہے تو وہ تحریک تحفظ انحیاء پاکستان کی مشاورت سے کرنا ہے۔ اچھا، تحریک تحفظ انحیاء پاکستان کی ایک بات بالکل ٹھیک تھی، وہ یہ کہتے تھے کہ جب تک تحریک انصاف پنجاب میں ایکٹیو نہیں ہوتی، ان کے ایم پی ایس ٹکٹ ہولڈرز ایکٹیو نہیں ہوتے، گراؤنڈ کے اوپر مومنٹم نہیں بناتے، تو ہم کیسے کو کال دے دیں، ہم کیسے کو بڑا فیصلہ کر دیں۔ اب مسئلہ یہ آ رہا تھا کہ
مجھ سے اگر آپ پوچھیں تو یہ فیصلہ سہیل آفریدی کو نہیں کرنا چاہیے. اب مجھے پتہ ہے انپاپولر بات ہے, آپ سارے اس پہ تنقید کریں گے کہ تم غلط کہہ رہے ہو, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ سہیل آفریدی کو یہ فیصلہ نہیں کرنا چاہیے تھا. جو میری اطلاع ہے کہ وہ کر چکے ہیں. میں اس لیے سمجھتا ہوں کہ یہ فیصلہ محمود خان چکزئی صاحب کو, علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو, تحریک تحفظ پاکستان کو, سب کو مل بیٹھ کر کرنا چاہیے تھا. لیکن خیر, کیونکہ سہیل آفریدی پر تمام نظریں تھیں اور وہ خود کو بری ذمہ اس سے نہیں قرار دے سکتے تھے, تو اب میری یہ اطلاع ہے کہ 5 اگست کو جو جلسہ ہونے جا رہا ہے اس میں سہیل آفریدی لانگ مارچ کی تاریخ دینے جا رہے ہیں, اور موسٹ پروبیبلی وہ تاریخ جو ہے وہ اکتوبر کی تاریخ ہوگی. اور اب اس کے بعد کیا ہوتا ہے, کس طرح ہوتا ہے, لیکن طبل جنگ بچ جائے گا. اور گو کہ یہ بھی کچھ لوگوں کی لاجک ہے اور اس سے میں اتفاق کرتا ہوں. وہ یہ کہتے ہیں کہ اس وقت یہ نظام جتنا کمزور ہو چکا ہے, اکانومی ان کے ہاتھ سے نکل رہی ہے, آئل پرائسز جہاں پر پہنچ گئی ہیں, جس طرح سے بے روزگاری بڑھ رہی ہے, غربت بڑھ رہی ہے, جو اس وقت امن و امان کی صورتحال ہے, جو حکومت کی کریڈیبلٹی ہے, جو حکومت کی اسکینڈلز آ رہے ہیں, جو گندم کا بحران پیدا ہو گیا ہے, جو آٹے کا بحران پیدا ہو گیا ہے, جو لوگ روز بے روزگار ہو گئے ہیں, جو لوگ خودکشیوں پر مجبور ہیں, تو کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بالکل اس بار لوگ نکل سکتے ہیں اور لوگ خود سے بھی نکل سکتے ہیں. دیکھیں پی ٹی آئی کے پنجاب سے ایم این ایز ایم پی ایز اور ٹکٹ ہولڈر سے تو آپ امید نہ رکھیں. نکلنا ہے تو لوگوں نے خود نکلنا ہے, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے ایم این ایز ایم پی ایز اور ٹکٹ ہولڈرز کی اکثریت پنجاب کی وہ یہ سمجھتی ہے کہ عمران خان کا سیاسی مستقبل نہیں ہے, اور ہم نے کوئی ایسی کام نہیں کرنا کہ جس سے ہم ڈسکوالیفائی ہو جائیں, ہمارے اوپر کیسز بن جائیں, ہم جیلوں میں چلے جائیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ اب ہونا وانا تو کچھ نہیں ہے, بس پی ٹی آئی کے اندر رہو, کچھ نہ کرو لیکن رہو پی ٹی آئی کے اندر. اور ان کو سب سے زیادہ جو سپورٹ مل رہی ہے وہ سلمان اکرم راجہ صاحب کی طرف سے مل رہی ہے. وہ پنجاب کے کسی ایم این اے ایم پی اے ٹکٹ ہولڈر کا احتساب نہیں کرتے, اس سے جواب طلبی نہیں کرتے, اس کو شو کاز نوٹس نہیں دیتے, اس کو پی ٹی آئی سے فارغ نہیں کرتے. تو پی ٹی آئی کے پنجاب کے ایم این ایز ایم پی ایز اور ٹکٹ ہولڈرز کو پتا ہے کہ ہم کچھ نہ کر کے بھی پی ٹی آئی میں رہیں گے, کیونکہ سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ ہمارا احتساب نہیں کریں گے. سلمان اکرم راجہ صاحب نے آج تک جب سے وہ سیکرٹری جنرل بنے ہیں, جنہوں نے پی ٹی آئی میں کچھ کیا ہے ان کو اپریشیٹ نہیں کیا, ان کی وہ لسٹ جاری نہیں کی کہ فلانی کال کے اوپر, فلانی ایونٹ کے اوپر, فلانی ایکٹیویٹی کے اوپر ان ایم این ایز ایم پی ایز اور ٹکٹ ہولڈرز نے زبردست کام کیا ہے. اور جنہوں نے کچھ نہیں کیا ان کا احتساب نہیں کیا, ان کو شو کاز نوٹس جاری نہیں کیا, جو عمران خان کی پیٹھ میں چھرا گھونپ رہے ہیں, ان کو پی ٹی آئی سے سلمان اکرم راجہ صاحب فارغ نہیں کر رہی. یہی وجہ ہے پی ٹی آئی کے ایم این ایز ایم پی ایز اور ٹکٹ ہولڈرز کے کانفیڈنس کی. میں یہ بات مانتا ہوں کہ کچھ نام نہیں لیے جا سکتے, میں یہ بات مانتا ہوں کہ اتنا آسان نہیں ہے پنجاب میں, لیکن عوامی ایشوز پہ بات کرنا بھی کیا مشکل ہے. کیا ان کو لوڈ شیڈنگ پہ بات کرنے سے بھی کوئی اٹھا کے لے جائے گا, آٹے کے بحران پہ بات کرنے سے بھی کوئی اٹھا کے لے جائے گا, جو اس وقت کسانوں کے ساتھ ہو رہا ہے اس پہ بات کرنے سے بھی کوئی اٹھا کے لے جائے گا. عوام کے بھلی وارث تو بنے, عوام کو بتائیں تو صحیح کہ ہمیں تمہارا درد ہے. پاکستان کی تاریخ میں کسی حکومت کے دور میں اتنے بحران ایک ساتھ نہیں آئے جو اس حکومت کے دور میں آ چکے ہیں. عوام کے اندر اتنی زیادہ نفرت کسی حکومت کی نہیں تھی جو اس پاکستان کی تاریخ میں عمران خان جیسا پاپولر لیڈر کوئی بھی نہیں تھا. اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود پی ٹی آئی عوامی ایشوز پہ بات ہی نہیں کرتی. پچھلے 5-6 دن میں ڈیزل 57 روپے بڑھ گیا ہے. کوئی پریس کانفرنس آپ نے تحریک انصاف کی سنی ہے؟ کوئی آپ نے سنا ہو کہ انہوں نے کہا کہ تمہاری ایسی کی تیسی ہم تمہارا گربان پکڑیں گے اور عوام تیار ہو جو ہم نے نکلنا ہے اور ان کا ہاتھ روکنا ہے؟ نہیں. آزاد کشمیر کے حق میں کوئی یہ بات نہیں. پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا 100% بات کر رہا ہے. پی ٹی آئی کے ایم این ایز ایم پی ایز ٹکٹ ہولڈرز کوئی بات نہیں کر رہے. بلوچستان میں جو دھرنا چلتا رہا کوئٹہ میں, کوئی بات ان کے ایم این ایز ایم پی ایز ٹکٹ ہولڈرز نے نہیں کی. جو اس وقت جو عوام کے ساتھ ہو رہا ہے اس کے اوپر پی ٹی آئی کے ایم این ایز ایم پی ایز ٹکٹ ہولڈرز کوئی بات نہیں کر رہے. لیکن جس طرح سے میں آپ کو عرض کر رہا تھا, کچھ لوگوں کی لاجک یہ ہے کہ نظام بہت کمزور ہو چکا ہے. اگر ایک دھکا مضبوط طریقے سے طاقت کے ساتھ سہیل آفریدی اور تحریک انصاف نے دے دیا تو یہ نظام گر جائے گا. اب جو ان کا یہ خیال ہے, اس سے آپ اتفاق بھی کر سکتے ہیں, آپ اس سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں, لیکن اصل فیصلہ پاکستان کے عوام نے کرنا ہے کہ کب تک بلک بلک کے انہوں نے مرنا ہے, کب تک خودکشیاں کرنی ہیں, کب تک بچوں کی ضروری خواہشات پوری نہ کرنے کی اذیت اور تکلیف میں خود کو بلڈ پریشر کا مریض بنانا ہے, خود کو ذہنی اذیت کا شکار کرنا ہے, کب تک انہوں نے اپنے ملک کو تباہ اور برباد ہوتے ہوئے دیکھتے رہنا ہے, کب تک انہوں نے اپنی آنے والی نسلوں کے لیے پاکستان کو مزید کمزور چھوڑ کر جانا ہے. کیونکہ اس حکومت نے پچھلے 4 سال میں 40 سے 45 ہزار ارب قرضہ لے لیا ہے. وہ قرضہ کس نے اتارنا ہے؟ ہماری آنے والی نسلوں نے اتارنا ہے. یہ پاکستان سے, یہ تو ایک ٹکٹ کریں گے پاکستان سے بھاگ جائیں گے. یہ پاکستان کے ساتھ جو کچھ کر رہے ہیں کس نے بھگتنا ہے؟ یہ پاکستان کے لوگوں نے بھگتنا ہے. 25 کروڑ کا ملک ہے, 1.5 کروڑ اوورسیز پاکستانی ہے. چلے وہ تو پاکستان سے چلے گئے, باقی 24 کروڑ تو پاکستان میں ہے. اس 24 کروڑ میں سے میں کہتا ہوں اگر 1 سال میں اگر آپ بہت انتہا کر لیں
1 करोड़ और चले जाएंगे, 1 करोड़ और जाएंगे तो 80 लाख बच्चा नया पैदा हो जाएगा, फिर वो 24 करोड़ पाकिस्तान के अंदर रह जाएंगे। तो कितने लोग पाकिस्तान से बाहर जाएंगे, बाकियों ने तो पाकिस्तान में रहना है। तो हमने फैसला करना है कि हमने अपने मुल्क को इसी तरह से दलदल में धंसते हुए, जवाल की तरफ जाते हुए, खाई में गिरते हुए देखते रहना है, या हमने आवाज़ उठानी है। और मैं हैरान हूँ पाकिस्तान के अंदर लोगों से, और ख़ासतौर पर पंजाब के अंदर लोगों से, कि ज़ियारत के शुहदा की फैमिलीज़ अपने शहीदों को रख के धरने दिए बैठी थी। 8-9 करोड़ फेसबुक यूज़र्स हैं। क्या आपने कोई 1 लाख अकाउंट्स के ऊपर देखा कि सिर्फ एक जुमला लिख देते हैं कि यार बलूचिस्तान और कोयटा के लोगों की आवाज़ सुनो? AJK में आज 50 दिन से ऊपर हो गए हैं कश्मीरी बैठे हैं, गैरतमंद बहादुर कश्मीरी। आपने कोई 1 लाख ट्विटर फेसबुक अकाउंट्स के ऊपर देखा है कि यार कश्मीरियों की आवाज़ सुनो? ये पाकिस्तान के लोगों की बुज़दिली, अवेयरनेस है, पता है ये गलत हो रहा है। वो जो इमरान खान साहब ने एक बार कहा था कि कूफा के लोगों को पता था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल के साथ गलत हो रहा है, लेकिन उनकी बुज़दिली की वजह से इस्लाम की तारीख का इतना बड़ा सान्या हो गया। तो पाकिस्तान के लोगों की आंखों का तो इमरान खान ने ऑपरेशन कर दिया है। पाकिस्तान के लोगों को पता है कि क्या गलत हो रहा है, क्या ठीक हो रहा है। लेकिन मसला ये है कि पाकिस्तान के लोग जो हैं वो, उन्हें लगता है कि सिर्फ आवाज़ उठाने से हमें मौत आ सकती है, बाकी हमने आब हयात लिया हुआ है, हमें मौत नहीं आएगी। हमें मौत सिर्फ आएगी अगर हम जुल्म के ख़िलाफ़ बोलेंगे, तो हमें मौत आ जाएगी, हमारी ज़िंदगी ख़तरे में पड़ जाएगी, हमारी जान चली जाएगी। ऐसा नहीं है। ज़िंदगी और मौत का दिन, ज़िंदगी लिखी हुई है, मौत का दिन एक मुतय्यन है, जिसका वो हज़रत खालिद बिन वलीद का है ना कि जब तक ज़िंदगी लिखी हो तो मौत खुद उसकी हिफाजत करती है, और जब मौत का वक्त आ जाए तो ज़िंदगी जाके मौत को गले लगा लेती है। तो ज़िंदगी और मौत लिखी हुई है, तो पाकिस्तान के लिए सबको आवाज़ उठानी चाहिए। देखें लाखों नौजवान निकले हुए हैं, और इस वक्त इकॉनमी के हालात ख़राब हैं जितने, तो इसमें कोई शक नहीं है कि अगर PTI ने जो है वो एक ताकत के साथ वो निकली तो वो इस हुकूमत को गिराने में कामयाब हो जाएगी। इन्हसार इस चीज़ का है कि कितने इखलास के साथ PTI के MNAs MPs और टिकट होल्डर्स एक्टिविटी करते हैं, और पाकिस्तान के लोग क्या सोचते हैं। देखें मुल्क की इकॉनमी, इस वक्त मैं सुन रहा था M न्यूज़ के ऊपर, ईमान नवाज साहिबा के प्रोग्राम में एक मुआशी तजियाकार हैं, मैं उनका नाम भी आपको बता देता हूँ। उन्होंने एक बड़ी अहम बात की, मैं उनका क्लिप देख रहा था, इनका नाम है, मैं आपको इनका क्लिप सुना भी देता हूँ। I would say कि आप अब अपना डिफॉल्ट डिक्लेयर करें, क्योंकि डिफॉल्ट की जो नेसेसरी कंडीशंस हैं वो तमाम पूरी हो चुकी हैं पाकिस्तान की। देखें 50% से इंडिकेट होना, अगर आपका कर्जा जो है वो आपका GDP से 50% के करीब से ऊपर चला जाए तो डिफॉल्ट की कंडीशन आपके ऊपर लागू हो जाती है। इस वक्त हमारा कर्जा है 70%, तो वो डिफॉल्ट डिक्लेयर करें, उसके बाद फिर जो कुछ हो वो भुगते और अपनी अयाशियां और अपने जो ये सारा रहन सहन का तरीका है उसको आप रीसेट करना है। ये M न्यूज़ पर ईमान नवाज साहिबा के प्रोग्राम में ये जो तजियाकार हैं, मैं नाम आपको फिर बताना भूल गया हूँ, इनका नाम है, आपके ऊपर लागू हो जाती है, हसन जफर साहब। इन्होंने कहा है कि डिफ़ॉल्ट डिक्लेयर कर देना चाहिए, आप डिफ़ॉल्ट की तमाम शराइत पूरी कर बैठे हैं। तो इन हालात में, और फिर आप देखें कि अभी हमने $10 अरब अमेरिका से मांगे हैं, $6 अरब हमने सऊदी अरब से मांगे हैं। ये $16 अरब मिल भी जाएंगे तो ये कहाँ जाएंगे? क्या ये अवाम पे खर्च होंगे? पिछले 4 साल में 40-45 हज़ार अरब जो हमने कर्जे लिए, क्या वो अवाम पे खर्च हुए हैं? मुझे आप बताएं कि 40-45 हज़ार अरब आपको पाकिस्तान में लगे हुए नज़र आएंगे जो उन्होंने लिए हैं। तो ये इस वक्त हालात ये हैं कि सऊदी अरब से मांग रहे हैं, अमेरिका से मांग रहे हैं, और अमेरिका से पैसे ऐसे नहीं मिलते। ज़फ़र नकवी साहब का ट्वीट पढ़ लें कि अमेरिका से पैसे कैसे मिलते हैं और उसकी कीमत क्या अदा करनी पड़ती है। तो बहरहाल अब सोहेल आफरीदी लॉन्ग मार्च का किस तारीख का ऐलान करते हैं, या उससे पहले कोई बड़ा ब्रेक थ्रू हो जाता है,